اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سعودی عرب میں توکلنا انتظامیہ نے کہا ہے کہ مملکت میں کرونا کے 4 ویکسینز منظور شدہ ہے جن میں فائزر اسٹرنزین کا موڈرنا اور جانسن اینڈ جانسن شامل ہے ان کی دو خوراکیں لینا اب ضروری ہے توکلنا انتظامیہ نے انتباہ کیا کہ اگر پہلی خوراک لینے کے 90 روز کے دوران ویکسین کی دوسری خوراک نہ لی گئی تو ایسی صورت میں توکلنا میں اس کا صحت ریکارڈ غیر ویکسین یافتہ غیر محسن ہو جائے گا یہ ایسی صورت میں ہوگا جب ویکسین کی پہلی خوراک لینے والا کرونا وائرس میں مبتلا ہو کر صحت یاب نہ ہوا ہو دوسری خوراک لینے پر ہیلتھ ریکارڈ محسن کر دیا جائے گا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ متعلقہ شخص کی ویکسین کے دونوں خوراکیں لے کر وائرس سے محفوظ ہو چکا ہے توکل انتظامیہ نے مزید یہ بھی کہا ہے کہ ویکسینیشن کے معلومات کی وزارت صحت کو بھیجتے ہی توکل نیب کا ریکارڈ پر نمودار ہو جاتی ہے اگر کسی شخص کا ریکارڈ توکل نیب میں اپ ڈیٹ نہیں ہو رہا تو اس کو 937 پر وزارت صحت سے رابطہ کرنا ہوگا